بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب خیر اور خیریت سے ہوں گے۔ پوری سندھ بھر میں موسم کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ شیئر کرتے چلیں کہ آج اتوار کے دن اور آنے والے دنوں میں موسم کیسا رہے گا۔ موسم کی مکمل تفصیلات اس ویڈیو میں موجود ہیں اور ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ ساتھ میں آپ سب سے چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہو تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دو، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبا دو۔ دوستوں آج اتوار کا دن ہے تو جنوبی سندھ میں موسم ابر آلود ہیں اور آج وبکے سے ہلکی سے درمیانی بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کراچی، بدین، ٹھٹھا، عمرکوٹ، مٹی، حیدرآباد، میرپور خاص، کے ٹی بندر اور تھر پارکر والے علاقوں میں وبکے سے ہلکی سے درمیانی بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بالائی سندھ اور سینٹر سندھ میں موسم خوشگوار رہے گا اور گرمی کی حرارت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ سینٹر سندھ میں گرمی کی حرارت 28 سے 30 سینٹی گریڈ تک رہ سکتی ہے۔ بالائی سندھ میں گرمی کی درجہ حرارت 30 سے 32 سینٹی گریڈ تک رہ سکتی ہے۔ دوستوں 20 اگست سے جنوبی سندھ میں گرج چمک کے ساتھ شدید طوفانی بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ کراچی، بدین، ٹھٹھا، عمرکوٹ، میٹھی، حیدرآباد، کے ٹی بندر والے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ شدید طوفانی بارشیں ہوگی۔ بالائی سندھ اور سینٹرل سندھ میں 21 اگست کو گرج چمک کے ساتھ شدید طوفانی بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ دوستو محکمہ موسمیات اور موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق بارشوں کا سلسلہ پوری سندھ بھر میں 21 اگست کو شروع ہوگا۔ 20 اگست کو جنوبی سندھ میں بارشیں اٹیک کرے گی۔ محکمہ موسمیات والوں نے سندھ والوں کو وارننگ دے دی۔ محکمہ موسمیات والوں نے کہا ہے کہ جنوبی سندھ میں بجلی گرنے کے بھی سبب پیش آ سکتے ہیں اور سیلابی صورتحال کا بھی سبب بن سکتا ہے۔ دنیا کے مشہور ماڈل ECMWF کے مطابق کراچی شہر میں 50 سے 70 ملی میٹر بارش ہو سکتی ہے۔ بدین، ٹھٹھا، عمرکوٹ، مٹھی اور تھر والے علاقوں میں 40 سے 42 ملی میٹر تک بارش ریکارڈ ہو سکتی ہے۔ 22 اگست کو کراچی شہر میں 95 ملی میٹر بارش کا ریکارڈ بن سکتا ہے۔ بالائی سندھ میں 30 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہو سکتی ہے اور سینٹرل سندھ میں 30 سے 40 ملی میٹر بارش ریکارڈ رہ سکتی ہے۔ دوستوں یہ بارشیں بہت انتہائی خطرناک ہیں، کیونکہ جیسی پچھلے سال 2020 میں بارشیں ہوئی تھی بالکل اسی طرح ایسی بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ دوستوں مزید تازہ ترین ہر لمحہ اپڈیٹ دیتے رہیں گے، تب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔